मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। फ़ारिक टेक्सटाइल के मालिक एहसन गोंडल ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक ही मौजू पर मुतअद्दिद वीडियोस अपलोड की हैं, जिनके थंबनेल्स आपको अपनी स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे। थंबनेल्स में क्या लिखा हुआ है ये भी आप पढ़ रहे हैं। आज की इस वीडियो में एहसन गोंडल की इन्हीं मुतअद्दिद जहालतों का जवाब दिया जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। और जैसा कि आपको मालूम है कि पहले हम एहसन गोंडल के एतराज़ात सुनेंगे, फिर इंशाअल्लाह उस पर जवाब देंगे। तो चलिए पहले एहसन गोंडल के एतराज़ात सुन लेते हैं। बरेलवी हज न करें, उनका कोई हज नहीं है। बरेलवियों ने अपने ऊपर ही एक बहुत बड़ा फतवा लगा दिया है। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। और किसी भी इमाम के पीछे पढ़ते हैं, क्या ये जायज़ है? बिल्कुल जायज़ नहीं है। सुन्नी इमाम देखना चाहिए। बदअकीदा वहाबी के पीछे नमाज नहीं होती, इसलिए कि उसके बाद ईमान ही नहीं है। और इसकी दलील मैं बारहा कई जलसों में दे चुका हूँ। पता नहीं अल्लाह जाने कब हमारी कौम को समझ में आएगा। इमाम हुसैन का हम नाम लेते मगर इमाम हुसैन की सीरत ही नहीं देखते। 22,000 यजीदियों के पीछे करबला में इमाम ने नमाज नहीं पढ़ी। 72 लोगों के साथ अलग जमात बनाई और दर्द दिया कि बड़ी जमात मत देखो, इमाम का अकीदा देखो। इमाम सही है तो पढ़ो वरना छोड़ दो। तो बड़ी जमात का रोब मत दिखाएं कोई। तो बहरहाल चाहे वो हरम का और मदीने का इमाम क्यों ना हो, उसके पीछे भी नमाज नहीं होती अगर अकीदा गंदा है तो। क्योंकि मदीने में बहुत सारे बदअकीदों ने भी किसी ज़माने में नमाज पढ़ाई है। मैं इस ताल्लुक़ से एक आपको रिवायत सुना भी देता हूँ, बड़ी प्यारी रिवायत है। हज़रत उस्मान गनी की शहादत हुई, बलवाइयों ने कब्ज़ा कर लिया। बलवाई कौन थे? उस्मान गनी के कातिल। मस्जिद नबवी में बलवाइयों का इमाम नमाज पढ़ाता है। लोग हज़रत अली के पास आए, कहा कि आप क्या हुक्म देते हैं, हम बलवाइयों के इमाम के पीछे नमाज पढ़ ले जो हज़रत उस्मान के कातिल हैं? तो मौला कायनात ने कहा, इस ज़माने के लिए मैंने रसूलुल्लाह की हदीस सुनी है कि सरकार ने इरशाद फरमाया कि अगर ऐसा वक्त आए कि मेरे मुसल्ले पर जालिम मुसल्लत हो जाए तो आए अली तू घर में नमाज पढ़ना, अल्लाह तुझे जमात का सवाब अता करेगा। तो वो तो उस्मान के कातिल थे, ये तो कमबख्त ईमान के कातिल है। ये तो उससे बुरे हैं, उससे बदतर है ये। तो इनके पीछे नहीं। मक्का मुअज़्ज़मा में मैं गया जब हज के सिलसिले में, उमरा के सिलसिले में, तो मैं अपनी जमात अलग करता था। एक साथ कहने लगे आप जमात अलग क्यों कर रहे हैं? मैं कहा मैं यहाँ हज करने आया हूँ, नमाज खराब करने नहीं। अब चलते हैं अगली वीडियो की तरफ। ये जो दुआ मदनी चैनल वाला कर रहा है, वैसे हमें ये दुआ करनी चाहिए कि मदनी चैनल वालों का अल्लाह ताला खात्मा कर दे। लेकिन मदनी चैनल वाला एक मौलवी कह रहा है कि अल्लाह ताला मक्कातुल मुकर्रमा से वहाबियों का खात्मा कर दे। अगर अल्लाह ताला हमें बार बार सआदत दे वहाँ जाने की तो, और जल्द अज जल्द इनका भी खात्मा हो वहाँ से, तो जब तक ये हैं तो तब तक उनके पीछे इनकी इक्तिदा में कोई नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। अब चलते हैं अगली वीडियो की तरफ के जिसमें मौलवी साहब कह रहे हैं कि इमाम काबा बदअकीदा है, अहले सुन्नत वाले उसे मुसलमान नहीं मानते। सऊदिया के जो इस वक्त के मौजूदा इमाम हैं, चाहे हरम के हो या मदीने के हो, इन दोनों का अकीदा खराब है। और ये गलत अकीदे की बुनियाद पर हमारे उलमा अहले सुन्नत इनको मुसलमान ही नहीं मानते। उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ते तो इनका हज कैसे हो सकता है? लिहाजा इन्हें चाहिए कि अपने पैसे बचाएं और हज के लिए न जाएं। इनका हज भी नहीं होगा, क्योंकि इनका अकीदा है कि इमाम काबा के पीछे नमाज नहीं होती। जब ये उनको मुसलमान ही नहीं समझते तो फिर उनके पीछे इनका हज कैसे हो सकता है? दोस्तों, जिन लोगों का ये अकीदा हो कि हमारी नमाज ही उनके पीछे नहीं हो सकती, तो फिर इन्हें खर्चा करके वहाँ पर हज करने के लिए जाने की ज़रूरत ही क्या है? जब इनकी उनके पीछे नमाज नहीं हो सकती तो फिर इनका हज कैसे उनके पीछे हो सकता है? इनके नज़दीक वो बेईमान है तो खुतबा भी तो वही देते हैं और भी अरकान वही अदा करवाते हैं, तो फिर इनका तो कोई रुकन ही अदा नहीं हो सकता जो कि ये कह रहे हैं, तो फिर इनका हज कैसे हो सकता है? तो जहालत पर मबनी गुफ्तगू आपने सुनी है। हदीस रसूल है कि जो मक्कातुल मुकर्रमा में मस्जिद हराम में एक नमाज पढ़ता है, अल्लाह ताला उसको 1 लाख नमाज के बराबर सवाब देते हैं। दोस्तों, एहसन गोंडल ने अपने यूट्यूब चैनल पर जितने भी वीडियोस इस मौजू के मुतालिक अपलोड किए हैं, उन तमाम वीडियोस में घुमा फिराकर यही एतराज़ात किए गए हैं। इस वीडियो में आप एहसन गोंडल के इसी एतराज़ का जवाब मुलाहिज़ फरमाएंगे। चंद एतराज़ात जो बाकी रह जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उसके हवाले से कल वीडियो अपलोड की जाएगी। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है, बेल आइकन को प्रेस किया हुआ है, तो इंशाअल्लाह उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। अब चलते हैं इस एतराज़ के जवाब की तरफ। आपने जाहिल मुतलक एहसन गोंडल का फतवा मुलाहिज़ फरमा लिया
کہ جو شخص امام کعبہ کے پیچھے نماز نہ پڑھے اسے چاہیے کہ حج کو بھی نہ جائے بلکہ اپنے گھر پر رہے اور اپنے پیسوں کی حفاظت کرے۔ کاش احسن گونڈل نے یہ جاہلانہ کلام کرنے سے پہلے اپنے گھر میں جھانک لیا ہوتا تو آج ذلت و رسوائی کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ بہرحال ناظرین کرام، اب آپ کے سامنے جو ویڈیو پیش کی جا رہی ہے احسن گونڈل کے جاہلانہ فتوے کا دندان شکن جواب ہم اس ویڈیو میں پیش کر رہے ہیں، ملاحظ فرمائیے۔ اور یہی وہ سدیس ہے جس نے ممبر حرم سے بیان دیا تھا اسلامی تنظیموں اور جماعتوں کے خلاف کہ وہ دہشت گرد ہیں، اور یہی وہ ہے جس نے ابھی قریب میں ممبر حرم سے بیان دیا کہ یہودیوں کے ساتھ تعلقات ہونے چاہیے، دوستیاں ہونی چاہیے۔ یاد رکھیے کہ چونکہ حکومت اس وقت یہ طے کر چکی ہے کہ فلسطینیوں کا خاتمہ کر دینا ہے، یہ طے کر چکی ہے کہ جزیرۃ العرب کو دجال کے حوالے کر دینا ہے، یہ طے کر چکی ہے کہ سعودی صہیونی اور صلیبی مثلث بڑھانا ہے، چلانا ہے، اس لیے ان علماء کو، بکے ہوئے مجرم علماء کو اس نے آگے بڑھایا ہے جو یہی بیان دیں گے، اور وہ یہی کام کر رہے ہیں۔ رابطہ عالم اسلامی اس وقت ایک اڈا بن گیا ہے جو صہیونیت اور صلیبیت سے دوستی کے لیے انتظامات کر رہا ہے۔ پھر میں کہتا ہوں مولانا رابع سے اور مولانا ارشد مدنی سے کہ آپ کے لیے موقع ہے کہ اپنا اعلان کر دیں سعودی حکومت سے برات کا، اور اعلان کر دیں رابطہ عالم اسلامی سے علیحدگی کا۔ آپ نہیں کریں گے تو آپ دیوبند کو بدنام کر دیں گے، آپ ندوے کو بدنام کر دیں گے، آپ اس تحریک کو نقصان پہنچائیں گے جو اٹھی تھی پوری دنیا کی اصلاح کے لیے اور بر صغیر کی اصلاح کے لیے۔ اس لیے اس وقت میں یہ کہتا ہوں تمام حاجیوں سے جو مینا میں ہیں، پاکستان کے ہوں، بنگلہ دیش کے ہوں، ہندوستان کے ہوں، دنیا کے کسی خطے کے ہوں، ان سب سے یہ کہتا ہوں کہ اس امام کے پیچھے نماز مت پڑھنا، اپنے اپنے خیموں میں جماعت کر لینا، اپنے اپنے خیموں میں جماعت کر لینا، اس کا خطبہ مت سننا، اس موقع پر موبائل میں کسی کا خطبہ لگا لینا اور اس خطبے کو سن لینا، اور نماز اپنے کسی امام کے پیچھے پڑھنا، اور حرم میں بھی جب سدیس نماز پڑھائے تو اس کے پیچھے نماز مت پڑھنا۔ میں حاجیوں سے کہتا ہوں، مینا کے حاجیوں سے، کہ اس پر لعنت بھیجنا اور حکومت پر لعنت بھیجنا، اور عرفات کے میدان میں دعا کرنا کہ اللہ جو یہودیوں سے، صہیونیوں سے، صلیبیوں سے دوستی کر رہے ہیں اور جو سینچری ڈیل کر رہے ہیں، اللہ ان پر لعنت بھیج، اللہ ان کا خاتمہ کر دے، یہ بد دعا کرنا۔ اور میں تم سے کہوں گا کہ اس کے پیچھے نماز اگر پڑھو گے تو تمہارا حج برباد ہو جائے گا، اس کے پیچھے نماز مت پڑھنا۔ عبد الرحمن السدیس جو سب سے بڑا امام حرم ہے، اس کے پیچھے نماز مت پڑھنا۔ سب سے بڑے امام صاحب اپنی شہرت کے اعتبار سے شیخ عبد الرحمن السدیس کا حال یہ ہے کہ کیونکہ وہ حکومت کی مداحی کرتے ہیں اور حکومت کی ہر حال میں تعریف کرتے ہیں، اور انہوں نے محمد بن سلمان جیسے چھوکرے اور بگڑے ہوئے انسان کو کہا کہ یہ ملہم ہے، محدث اور ملہم کے الفاظ استعمال کیے اس کے حق میں اور اس کی ہر بات کی تائید، اور جو بھی مخالفین ہیں ان کو دہشت گرد قرار دینے کا عمل کیا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ بہت سے مسلمان اس وقت عبد الرحمن السدیس کے پیچھے تراویح نہیں پڑھ رہے۔ انہوں نے یہ طے کر لیا، اور بعض بڑے بڑے علماء کا فتویٰ بھی ہے کہ ان کے پیچھے تراویح نہیں پڑھنی، کیونکہ یہ کھلے طور پر حکومت کے ایجنٹ ہیں، اور صرف حکومت کی تعریف کرنا کیسے ہی ظلم ہو رہا ہو۔ جب جمال خاشقجی کو مارا گیا، جسم کاٹا گیا، جسم کو جلایا گیا، پگھلایا گیا، اس وقت بھی شیخ عبد الرحمن السدیس محمد بن سلمان کی تعریف کے پل باندھتے رہے۔ علمان الحفیظ۔ بہرحال جی جناب احسن گونڈل، کیسا لگا آپ کو ہمارا جواب؟ اب روکیے اپنے تمام دیوبندیوں کو اور کہیے ان سے کہ اب کوئی بھی دیوبندی حج کرنے نہ جائے، کیونکہ ہمارے مولوی صاحب نے فتویٰ دے دیا ہے کہ امام کعبہ کے پیچھے کوئی بھی نماز نہ پڑھے۔ اسے کہتے ہیں منافق کی جوتی منافق کے سر۔ اور وہ کیا کہہ رہے تھے آپ مدنی چینل کے حوالے سے؟ کیا دعا کر رہے تھے؟ ویسے ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ مدنی چینل والوں کا اللہ تعالیٰ خاتمہ کر دے، لیکن مدنی چینل والا ایک مولوی کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ مکہ المکرمہ سے وہابیوں کا خاتمہ کر دے۔ اگر اللہ تعالیٰ میں بار بار سعادت دے وہاں جانے کی تو، اور جلد از جلد ان کا بھی خاتمہ ہو وہاں سے، تو جب تک یہ ہیں تو تب تک ان کے پیچھے ان کی ابتدا میں کوئی نماز نہیں پڑھنی چاہیے۔ کسی سنی نے یہ بات کہی تو آپ کو بڑی تکلیف ہوئی، لیکن آپ کے یہ مولوی صاحب حاجیوں سے کیا دعا کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں؟
میں حاجیوں سے کہتا ہوں، مینا کے حاجیوں سے، کہ اس پر لعنت بھیجنا اور حکومت پر لعنت بھیجنا اور عرفات کے میدان میں دعا کرنا کہ اللہ جو یہودیوں سے، صہیونیوں سے، صلیبیوں سے دوستی کر رہے ہیں اور جو سینچری ڈیل کر رہے ہیں، اللہ ان پر لعنت بھیج، اللہ ان کا خاتمہ کر دے، یہ بد دعا کرنا۔ اور میں تم سے کہوں گا کہ اس کے پیچھے نماز اگر پڑھو گے تو تمہارا حج برباد ہو جائے گا، اس کے پیچھے نماز مت پڑھنا۔ عبد الرحمن السدیس جو سب سے بڑا امام حرم ہے، اس کے پیچھے نماز مت پڑھنا۔ کمال ہے، جب کوئی سنی یہ دعا کرے تو آپ کو برا لگتا ہے۔ اب وہی دعا آپ کے مولوی صاحب کر رہے ہیں اور لوگوں کو حکم دے رہے ہیں کہ وہاں یہ دعا کرنا جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اگر آپ کے اندر ذرہ برابر انصاف ہو تو پھر دعا کیجئے کہ اے اللہ تمام دیوبندیوں کا اس دنیا سے خاتمہ کر دے، تمام بد مذہبوں کا اس دنیا سے خاتمہ کر دے، احسن گونڈل جیسے فسادیوں کا اس دنیا سے خاتمہ کر دے۔ معزز ناظرین کرام، آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اپنی اور اپنے پیاروں کی بد مذہبوں سے حفاظت کیجیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار کر دیجیے اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ دیگر مسلمان بھی ان بد مذہبوں سے محفوظ رہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔